الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان وقال تعالى كل نفس ذائقة الموت آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور جیسے کرنی ویسے کرنی ہے ضرور زندگی ایک دن گزرنی ہے ضرور قبر میں میت کرنی ہے ضرور ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے میرے پیارے دوستوں آج کی اس مبارک مجلس میں میری تقدیر کا عنوان وہ چیز ہے جس پر ساری دنیا کے لوگ متفق ہیں جو بھائی کو بہن سے اور بہن کو بھائی سے جدا کر دیتی ہے جو بچوں کو ماں باپ سے اور ماں باپ کو بچوں سے علیحدہ کر دیتی ہے جو سچے دوستوں کے درمیان غم کا پہاڑ کھڑا کر دیتی ہے جو سمندروں کی موجوں میں بھی آ جاتی ہے اور جنگلوں کے سناٹے میں بھی جو کوٹھی بنگلے اور محفوظ قلعوں میں بھی آ جاتی ہے اور آسمان میں اڑتے ہوئے راکٹ جہازوں میں بنا اس کی وجہ سے بڑے بڑے منصب اور عہدے والے محفوظ ہیں اور نہ اسے چاند جیسے حسین خوبصورت چہروں پر ترس آتا ہے اور نہ ہی دارا سکندر اور رستم جیسے پہلوانوں کی طاقت سے وہ خوف آتی ہے عالم ہو یا جاہل مسلم ہو یا کافر وہ سب کی ذات میں رہتی ہے بڑے بڑے سائنسداں ڈاکٹروں اور ماہر ترین فن پر اس کی نظر ہے اور نامعلوم کتنے گھروں کو اس نے اجاڑا اور برباد کیا اور نامعلوم کتنے پلان اور منصوبے اس کے سامنے فیل ہو گئے حالانکہ ہم چنگیز خان جیسے ظالم و جابر کو اس نے نہیں بخشا موسیٰ جیسے کلیم اور ایوب جیسے صابر کو بھی اس نے نہیں چھوڑا ابراہیم جیسے خلیل اللہ اسماعیل جیسے ذبیح اللہ کو بھی اس نے نہیں چھوڑا حتیٰ کہ حبیب اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ حاضر ہوئی جی ہاں یہ وہی چیز ہے جسے ہم اور آپ موت کہتے ہیں کسی نے کیا یہ سوچ رہا ہے یہ دنیا دار پانی ہے جو آتا ہے سجاتا ہے یہ دنیا دار پانی ہے جو آتا ہے سجاتا ہے نہ اس میں اولیاء ٹھہرے نہ اس میں انبیاء ٹھہرے میرے پیارے دوستوں موت اللہ تعالیٰ کا ایک عدل فیصلہ ہے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں فرمایا ہے کل من علیہا فان جو کوئی زمین میں ہے فنا ہونے والا ہے نیز فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے وہ موت جس سے تم دور بھاگتے ہو وہ ضرور تم سے ملاقات کرے گی اگرچہ تم مضبوط قلعوں میں بھی ہو رات اور دن کا ہمارا تجربہ ہے جو کوئی اس دنیا میں آیا اسے جانا ہے اس دنیا میں بہت سارے انسان آئے مگر سب جل بسے بہت سے امیر آئے بہت سے غریب آئے سب جل بسے بہت سے وزیر آئے بہت سے بادشاہ آئے سب جل بسے بہت سے محدث آئے بہت سے فصیح و بلیغ آئے بہت سے مبلغ آئے بہت سارے امام آئے سب جل بسے یوسف جیسے حسین اور اسماعیل جیسے فرما بردار بھی دنیا میں نہ رہے عثمان جیسے باحیا اور حضرت علی جیسے بہادر بھی دنیا میں نہ رہے الغرض اس دنیا میں جو بھی آیا باقی نہ رہا کسی نے کیا یہ خوب کہا ہے موت سے کس کو رشتہ داری ہے آج وہ تو کل ہماری باری ہے میرے پیارے دوستوں موت کی تیاری کریں کیونکہ شہنشاہ دو جہاں فرماتے ہیں کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل دنیا میں ایسے رہو جیسے کوئی راہ چلتا مسافر ہو حضور علیہ السلام سے کسی نے پوچھا سب سے زیادہ سمجھدار کون ہے حضور نے جواب دیا تم میں سے سب سے زیادہ سمجھدار وہ ہے جو موت کو کثرت کے ساتھ یاد کرے اور اس کے لیے ہر وقت تیار رہے ملک الموت نے حضرت نوح علیہ السلام سے پوچھا آپ کی عمر تمام نبیوں سے زائد رہی ہے آپ نے اس دنیا کو کیسا پایا جواب دیا اتنی لمبی عمر اس دنیا کو ایسا پایا جیسے کہ ایک مکان ہو اس میں دو دروازے ہوں ایک سے داخل ہوا دوسرے سے نکل گیا کسی نے کیا یہ خوب کہا ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جاں ہے تماشا نہیں ہے وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین